أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيب القلوب وطبيب المرسلين أبي القاسم محمد سلامات ناظرين سامعين محترم میں تو اپنا بیان کبھی بھی شروع نہیں کروں گی اور نہ ہی وہاں پر بیان کروں گی کیونکہ میرا بیان سننے کے لیے دلی چاہتی کہ لوگ منتظر ہوں میرا بیان حسین ابن علی کے نام ہے ان کو بارگاہ میں ہے اور یہ بارگاہ میں جو سمجھ کر آئی ہوں प्लीज मैं आज भी यही है जिसकी रह